बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ सामीईन, मैं हूँ कामरान सलीम रिजवी, आपकी खिदमत में 2024 की जनवरी की बाबरकत घड़ी साथ के साथ कि जनवरी में वो कौन सा ऐसा वक्त है। वक्त तो सारे ही अल्लाह के हुक्म से अच्छे होते हैं, अल्लाह के रहम करम से होते हैं, और हर लम्हा कबूलियत की घड़ी का होता है। हर लम्हा अल्लाह ताला अपने बंदों की दुआएं कबूल करता है। अल्लाह ताला हर इंसान के, हर बशर के अल्लाह ताला शरक के करीब है। 3 ऐसे औकात हैं जिनमें आपकी दुआएं कबूल होती हैं, और उसके बाद एक खास रात होती है हर महीने में जो कबूलियत लेकर आती है अपने साथ। और इस जनवरी में, इस माह जनवरी में जो साथ आ रही है उसमें 2-3 चीजें बहुत अहम हैं। नंबर एक तो जुपिटर सीधा हो रहा है, शर्फ में जा रहा है। दूसरा, जुपिटर को तारिक, सूरह तारिक की में जिस सियारे का जिक्र है उसकी ताकत हासिल है। और वो कौन सा ऐसा वक्त है जो बाबरकत है 2024 के जनवरी में। जनवरी कि इस बाबरकत घड़ी का हमारे साथ क्या ताल्लुक है, ये घड़ी हमारे लिए कौन सी नेमतें, रहमतें, फ्यूज और बरकत लेकर आती है। इस घड़ी में हमें कौन सी इबादतें करनी चाहिए। इस घड़ी में अल्लाह की कौन से नामों का जिक्र करना चाहिए, कौन सी सूरह मुबारका की तिलावत करनी चाहिए और किस तरह करनी चाहिए, वो सारा कुछ हम आपको बताएंगे इसको इस वीडियो में। जनवरी में 16 जनवरी और 17 जनवरी, अगर तो ये जो मून कैलेंडर चल रहा है जमादी सानी का, ये 29 का हुआ तो 16 जनवरी की रात होगी। अगर 30 का हुआ तो 17 जनवरी की रात होगी। मैं दोनों बातें वाज़ेह इसलिए कर रहा हूं कि इस्लामिक कैलेंडर में मनाजिल कमर की जो मनाजिल है उनमें उतार चढ़ाव आ सकता है। चांद देखने में दिन की जो कमी बेशी का सामना हो सकता है। इसमें थोड़ी सी चीजें वाज़ेह कर देनी चाहिए ताकि कोई भी बंदा इस घड़ी से, इस बाबरकत घड़ी से, इस साथ वक्त से फायदा उठाने से पीछे न रह सके। इस घड़ी में हमें कौन से अवामिल करने चाहिए, इस घड़ी का आपकी जिंदगी के ऊपर क्या असर है, इस लम्हे का, इस वक्त का, ये वक्त आपके लिए कितना अहम है। उन तमाम लोगों के लिए जिनका ताल्लुक रूहानियात के साथ, उन लोगों का जो बहुत परेशान हैं और बहुत सारे वज़ाइफ कर चुके हैं और बहुत सारे अवामिल सर अंजाम देने के बाद भी उनकी कोई दुआ कबूल नहीं हो रही। दुआएं सारी कबूल होती हैं, कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनमें थोड़ी सी अल्लाह की जानिब से देरी होती है। हर काम में खैर होती है, अल्लाह के हुक्म से खैर होती है। जब इंसान खैर की जानिब जाता है तो रुकावटें आती हैं, घबराना नहीं चाहिए। तो इस माह मुबारक में, माह जनवरी में, वो जो घड़ी आ रही है वो रजब की वो घड़ी है। माह रजब का वो आगाज होगा। रजब के इस बाबरकत घड़ी में आपको कौन से अवामिल सर अंजाम देने हैं। 16 जनवरी की रात 11:20 से ये वक्त शुरू होगा। इस वक्त में आपने क्या करना है, इस वक्त में 2 रकात नवाफिल अदा करें कज़ाए हाजात के, और उसके बाद अपने घर में या फिर किसी ऐसी नेक जगह पे चले जाएं, या अपने घर के ऐसे सेपरेट कोने में चले जाएं जहां पे किसी किस्म का शोरगुल नहीं है। तन्हाई इख्तियार करें, खलवत इख्तियार करें, कुरान करीम की तिलावत करें, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के ऊपर दुरूद और सलाम पढ़ें। इसमें जो टाइम है वो काफी लंबा टाइम है। सर्दी की रातें हैं, 6 घंटे, कम बेश 6 घंटे का टाइम मुयस्सर होगा। इन 6 घंटों में हमें क्या करना चाहिए। इन 6 घंटे हमारे लिए कैसे हैं, ये 6 घंटे हमारे लिए कितने अहम हैं। अगर तो हमने इस अवामिल को सर अंजाम दिया और अपना राबता अपने रब से मजबूत कर लिया तो अल्लाह के हुक्म से हमारी तमाम दुआएं कबूल होगी। नंबर 1 मैं बताता चलूं कि 3 मौके ऐसे होते हैं जिनमें दुआएं जरूर कबूल होती हैं। एक वो लम्हा जब अजान आती है और बुलावा आता है तुम्हें नमाज के लिए, जब हम नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं, अजान से लेकर जमात के दौरान तक जो दुआ मांगी जाती है वो कबूल होती है। उसके बाद
اگر آپ کسی جگہ گزر رہے ہیں اور رستے میں دریا بہ رہا ہے، اوپر سے پل ہے، پل سے گزرتے ہوئے پانی، بہتے پانی کے اوپر سے کراس کرتے ہوئے، پل کی صورت میں ندی نالے سے جب آپ کراس کر رہے ہیں، وہ اتنا بڑا ہو کہ تھوڑا سا فاصلہ ہو، اس دوران بھی جو دعا مانگی جاتی ہے وہ قبول ہوتی ہے۔ اور تیسری بات، جمعہ کے دوران جب امام خطبہ دیتا ہے اور خطبے کے دوران جب وہ قیام کرتا ہے، اس دوران بھی اگر جو دعا مانگی جاتی ہے وہ قبول ہوتی ہے۔ اللہ کریم ان تمام اوقات میں دعائیں قبول کرتا ہے، اللہ ہر لمحہ دعا قبول کرتا ہے، مگر کچھ ایام خاص ہوتے ہیں، ان ایام میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا رابطہ مضبوط کریں، اپنی ساری توجہ، میڈیٹیشن، اپنی توجہ، اپنا فوکس کریں تنہائی میں بیٹھ کر اپنے رب کی جانب کہ اے پروردگار عالم، میں گناہگار بندہ تیری بارگاہ میں آ چکا ہوں، مجھے معاف فرما، میری مشکلیں حل فرما۔ اتنا عابدیدہ ہو جائیں کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کو جوش آئے اور آپ کی دلی مرادیں پوری۔ اس دوران ہمیں کون سے عوامل سر انجام دینے ہیں، کون سی سورہ مبارکہ پڑھنی ہے، وہ میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں۔ یہ سب چیزیں آپ کے کرنے کی ہیں، اگر آپ یہ کر لیتے ہیں تو آپ کے تمام مسائل، میرے ان بہن بھائیوں کے جن کی صحت کے مسائل ہیں، ان لوگوں کے لیے جو مالی پریشانیوں کا شکار ہے ان کے لیے، ان لوگوں کے لیے جو پریشان ہیں اپنے بیٹے اور بیٹیوں کے رشتوں کی وجہ سے، یہ تمام نیگیٹیوٹی دور کر دے گی اگر آپ نے ان عوامل کو سر انجام دیا۔ اس رات میں اگر آپ 2 رکعت قضائے حاجات عمری ادا کریں، اس کے بعد 5 مرتبہ سورہ یاسین، سورہ الباروج کو 3 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، سورہ مزمل کو 2 مرتبہ، سورہ العصر کو 5 مرتبہ، اور اس کے بعد اول آخر درود ابراہیمی پڑھیں۔ جتنا ہو سکے اس رات میں قیام کریں۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ مزمل میں بھی یہی تو ارشاد فرمایا ہے کہ میں نے رات میں تمہارے لیے قیام کرنے کا ذکر کیا ہے۔ قیام کریں، ٹھہر ٹھہر کر تھوڑا تھوڑا سا ذکر کریں۔ اور یہ رات جو ہے 11:20 سے 16 جنوری کو شروع ہوگی اور 17 جنوری کی صبح 5:24 تک رہے گی۔ اگر تو چاند نظر آ گیا، اگر چاند 30 کا ہوتا ہے جمادی الثانی، تو پھر 17 جنوری کو یہی سچویشن ہوگی۔ 17 جنوری کو بھی یہ عوامل کیے جا سکتے ہیں، 2 راتوں میں قیام کر کے ان تمام چیزوں کے لیے یہ عبادت کی جا سکتی ہے۔ اچھا، اس کے بعد اپنی پوری توجہ کریں۔ آپ جب دعا مانگیں اپنی آنکھوں سے آنسو بہائیں، گڑ گڑائیں اپنی رب کی بارگاہ میں، مانگیں اپنے لیے، رب عطا کر رہا ہے۔ اور وہ لمحہ کیسا ہے؟ تہجد کی نماز کا وقت ہے، جب رحمت کے فرشتے پہلے آسمان کے اوپر آ جاتے ہیں اور صدا کر رہے ہوتے ہیں، ہے کوئی مانگنے والا؟ تو جب ہم اس وقت مانگیں گے تو اللہ کی رحمت ہمارے اوپر اپنے رحم و کرم سے اتنی برسے گی کہ ہم اپنی جھولیاں بھر لیں گے، اتنی برسے گی کہ ہماری پریشانیاں دور ہو جائیں گی، اتنی برسے گی کہ ہماری تنگ دستیاں دور ہو جائیں گی، اتنی برسے گی کہ ہماری شادی کی رکاوٹیں دور ہو جائیں گی، اتنی برسے گی جو بیمار ہیں وہ صحت مند ہو جائیں گے۔ بات وہی ہے کہ اپنا رابطہ اپنے رب سے مضبوط کرنا ہے، ادھر ادھر جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اپنا رابطہ اپنے رب سے مضبوط کریں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام پڑھیں، قرآن کریم کی تلاوت کریں، نماز پڑھیں، انشاءاللہ تعالی آپ کے تمام بگڑے کام بن جائیں گے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھے لگے، آپ نے ہماری اس ویڈیو کو شیئر ضرور کرنا ہے، تاکہ آپ کے اسے شیئر کرنے سے دوسروں تک یہ میسج جائے اور مرجھائے ہوئے دل کھل اٹھیں اور انہیں بھی امید لگے، اور مایوس لوگوں تک بھیجیں اور انہیں کہیں کہ اس رات عمل کریں، عبادت کریں اپنے رب کی، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دلی مرادیں پوری ہوں گی۔ یہ لمحہ آپ کی دلی مرادیں پوری کرنے کا حکم ہے، کیونکہ یہ سال زول کا سال ہے، یہ سچرن ایئر ہے، اور اوپر سے جوپیٹر جو ہے وہ ڈائریکٹ ہو چکا ہے، سیدھا ہو چکا ہے، اور پورا سال شرف میں رہے گا۔ اپنا جنوری کا آغاز اچھا کر لیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی پورا سال نیگیٹیوٹی دور رہے گی۔ پورا سال، ہر ماہ میں یہ وقت آتا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ ہم ہر ماہ آپ کو بتائیں گے، ایڈوائزز دیں گے کہ آپ کو کون سی سورہ مبارکہ پڑھنی ہے اور کس وقت پڑھنی ہے۔ آپ کو ہمارا چینل اچھا لگے تو آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا ہے اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبانا ہے، تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچتی رہے۔ شکریہ۔